अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। इस्लामाबाद की 17 साला टिक टाकर जो मेडिकल की साल अव्वल की स्टूडेंट थी सना यूसुफ, इस्लामाबाद में रहती थी। चित्राल से उनका ताल्लुक़ था। उनका गुज़श्ता रोज़ शाम 5 बजे कत्ल पूरे सोशल मीडिया पर अफसोस की वजह बना हुआ है। खुशशक्ल लड़की थी, मेडिकल में पढ़ रही थी, 17 साल सिर्फ उम्र थी, यानी फूल अभी खिला ही न था, कली थी, उसको मसल दिया गया, कत्ल कर दिया गया। किसी का भी कत्ल, किसी इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल होता है, अफसोसनाक है। कातिल पकड़ा गया है, किस तरह पकड़ा गया है, वजूहात क्या थी वो मैं आपके सामने रखता हूँ, लेकिन इससे भी ज़्यादा अफसोसनाक मैं उस रवैये का तज़किरा आपके सामने करना चाहता हूँ कि जो ही ये कत्ल हुआ, पुलिस अभी कातिल के पीछे थी, कत्ल का मुहर्रक पता नहीं चला था कि लेकिन हमारे नाम निहाद कुछ लोग हैं जिन्होंने इस मुआशरे पर तनज़ शुरू कर दिया, इस्लाम पर तनकीद शुरू कर दी और इस्लामी अक़दार को रगड़ना शुरू कर दिया। यहाँ तक कहा गया, इवन उसकी फैमिली को रगड़ना शुरू कर दिया गया, उसकी माँ को कातिल के तौर पर पेश करना शुरू कर दिया गया, उसके भाई को कातिल के तौर पर पेश करना शुरू कर दिया, वालिद तक पर इल्जाम लगा दिए गए और कहा गया जी, ये बात भी कही गई कि ये चूंकि टिकटॉकर थी, पैसे कमाती थी, तो घर वालों ने मांगे होंगे, मर्दों ने पैसे मांगे होंगे तो इसने पैसे नहीं दिए, तो खुद उन्होंने अपनी बेटी कत्ल कर दी। फिर यहां तक कहा गया कि चूंकि जी ये तो इस्लाम की बात करते हैं, पाकिस्तान में मुसलमान होते हैं, इस तरह की चीजें पसंद नहीं करते, तो गैरत के नाम पर इसे कत्ल कर दिया गया। यानी कोई ऐसा गोशा नहीं छोड़ा गया जहां इस्लाम पर ज़द आती हो, जहां इस मुआशरे पर तनकीद की जा सकती हो, जहां मर्द पर तनकीद की जा सकती हो, जहां गैरत पर तनकीद की जा सकती हो और ना की गई हो। यहां तक कि कुर्बानी को भी इसमें घसीट लाया गया, क्योंकि पता है कुर्बानी के दिन है, मुसलमान ज़ौक़ व शौक़ से कुर्बानी करते हैं। तो यह भी कहा गया कि इब्राहीम के मानने वालों ने लड़की कुर्बान कर दी है। यानी इस तरह के अफसोसनाक वाक़यात होते रहे, तबसरे होते रहे, तज्ज़िये होते रहे। लेकिन अब जो सूरत हाल सामने आई है, फैसलाबाद से उमर हयात नामी कातिल पकड़ा गया है। ये कातिल कोई अजनबी शख्स नहीं है, ये टिकटॉक पर सना यूसुफ का दोस्त निकला है। 22 साल इसकी उम्र है, एक रिटायर्ड सरकारी ऑफिसर का ये बेटा है। टिकटॉक के ज़रिए से इसका सना यूसुफ से राब्ता भी था और फ़ोन पर मुसलसल राब्ता था। अब जो पुलिस ने बात की है, कत्ल का जो मुहर्रक बताया है वो यह है रिपीटेड रिजेक्शन। लेकिन थोड़ी सी मैं कुरेक्शन यहाँ पुलिस की भी करूँगा। ठीक है, वो बच्ची है, मजलूम है, कत्ल हुई है, हमारी सारी हमदर्दियाँ उसके साथ हैं, लेकिन हक़ाइक़ को तोड़ना मरोड़ना ये मुनासिब नहीं है। जिस तरह इसकी आड़ में इस्लाम पे हमला करना, गैरत पे हमला करना, मर्दों पे हमला करना ठीक नहीं है, इसी तरह किसी के साथ ज़्यादती करना भी ठीक नहीं है। देखिए, आप कहते हैं रिपीटेड रिजेक्शन, रिपीटेड रिजेक्शन की अगर बात है तो बात इतनी आगे नहीं बढ़नी चाहिए थी। लेकिन मैं पहले ज़रा वाक़या आपके सामने रख दूं। हुआ ये कि इन दोनों का आपस में टिकटॉक के ज़रिए से राब्ता है और वो राब्ता तकरीबन दोस्ताना है, और इतना दोस्ताना है कि दूसरी मंजिल पर इस्लामाबाद में ये सना यूसुफ क़याम पजीर हैं। इनकी फूफो घर में आई हुई हैं, वालदा भी मौजूद थी, लेकिन उस दौरान शायद कोई काम से बाहर गई थी। एक इनका भाई है यावर यूसुफ, वो इस वक्त चतराल अपने गांव गया हुआ था, वालिद भी मौजूद नहीं थे। इसका राब्ता था, यानी सना यूसुफ से इसका राब्ता था, दोनों को एक दूसरे पर एतमाद था, दोनों का ताल्लुक दोस्ती वाला ताल्लुक था। वो दूसरी मंजिल पर चढ़कर सना यूसुफ के पास आता है, दोनों बात करते हैं और बात में तलखी आ जाती है, गुस्सा आना शुरू हो जाता है, तकरार होती है। तो जो एक निजी टीवी के साथ इनकी फूफो ने बात की है, जिसको डेली पाकिस्तान ने रिपोर्ट किया है, उसके मुताबिक फूफो कहती हैं कि ये सना जो है ये उसको चुप करा रही थी, उसको ठंडा कर रही थी, उसको कहती थी मैं तुम्हारे लिए पानी लेके आती हूँ। फिर शायद कोई गन उसने देख ली तो उसने ये भी कहा कि यहाँ कोई ऐसी हरकत ना करना, क्योंकि सीसीटीवी फुटेज बन जाएगी, क्योंकि सीसीटीवी कैमराज यहाँ मौजूद हैं। तो इस सारे मंजरनामे से कम ये बात नाजरीन साफ हो जाती है कि इस लड़की पर कोई पाबंदी नहीं थी, ना कोई इस्लाम की पाबंदी की वजह से यह मामला पेश आया, ना पश्तून कल्चर की वजह से, उसकी पाबंदी की वजह से यह मामला पेश आया, ना इसके वालिदैन की तरफ
طرف سے کوئی ایسا دباؤ تھا، بلکہ ایک پچھلے انٹرویو میں یہ کہہ چکی ہے کہ والد صاحب کی مجھے سپورٹ حاصل تھی۔ اب آ جائیے کہ کس طرح قاتل پکڑا گیا۔ اب اندازہ ہو گیا آپ کو کہ خام خواہ سارا اسلام کو بدنام کیا گیا، کوئی ایک بات بھی سچ ثابت نہیں ہوئی۔ چنانچہ اب آ جائیے کہ قاتل کیسے پکڑا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے، اور میں یہاں ضرور اپریشیٹ کرتا ہوں پولیس کو، جس قدر تیزی کے ساتھ، جس قدر ایفیشنسی کے ساتھ، مہارت کے ساتھ، ایکسیلنسی کے ساتھ انہوں نے یہ سارا معاملہ کیا ہے، سلیوٹ ہے ہماری اس پولیس کو۔ ہوا یہ کہ چونکہ اس کا نمبر فیڈ تھا موبائل میں، اور اس کا چہرہ بھی وہاں موجود تھا، تصویر بھی موبائل میں موجود تھی، اور ایک بات پولیس نے یہ نہیں بتائی، وہ یہ ہے کہ جب یہ بتایا گیا، حلیہ بتایا گیا، تو پولیس نے موبائل میں سے تصویر بھی دیکھ لی۔ بہرحال پولیس کے بیان کے مطابق 7 ٹیمیں اسلام آباد پولیس کی اس کام پر لگائی گئیں، لیکن چونکہ اس میں سیلولر فون نیٹ ورک ملوث تھا، اس میں ڈیجیٹل ویجیلنس ملوث تھی، اس میں سوشل میڈیا ملوث تھا، چنانچہ 5 ٹیمیں، ٹیکنیکل ٹیمیں جو سوشل میڈیا کو، سیلولر نیٹ ورک کو دیکھتی ہیں، ان کو اکٹھا کیا گیا اور تیزی سے کام پر لگا دیا گیا۔ چنانچہ صرف فیصل آباد کے علاقے میں 3 ریڈ کیے گئے، 2 جڑاں میں، ایک فیصل آباد میں۔ بالآخر فیصل آباد میں عمر حیات نامی یہ لڑکا 22 سالہ یہ پکڑا گیا، اس نے اس لڑکی کے قتل کا الزام قبول کر لیا ہے۔ اب ظاہر آگے عدالت میں جائے گا، مکر بھی سکتا ہے، باقی معاملات الگ ہیں، لیکن یہ لڑکا وہاں گیا، وہاں بات ہوئی، 2 فائر مارے جو سیدھے یعنی سینے پہ غالباً یا فرنٹ پہ کہیں بھی وہ لڑکی کو لگے، اور لڑکی کو جب لے جانے کی کوشش کی گئی ہاسپٹل میں تو اس سے پہلے ہی وہ اللہ کے پاس پہنچ گئی، جانبر نہ ہو سکی۔ یہ وہاں سے گلی میں دوڑا، اسی دوران شور مچا، لوگ آ گئے، پولیس کو کال کی گئی، پولیس نے اپنا کام شروع کر دیا۔ تو ناظرین کرام، اب میں کنکلیوڈ کرنا چاہتا ہوں اس معاملے کو کہ خدا کے لیے بچیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، عزتیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ ٹک ٹاک پر آنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ قتل کر دی جائیں، بچی ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ قتل کر دی جائیں۔ اسی طرح، اور یہ اسلام نہیں ہے، یہ ہمارا معاشرہ بھی نہیں ہے، کیونکہ ہمارا قرآن یہ کہتا ہے، حدیث بھی نہیں، قرآن میں ہے کہ جو ایک انسان کو قتل کرتا ہے، مسلمان نہیں کہا، انسان کہا، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ تو یہ اسلام پہ الزام لگانا، مسلمانوں پہ الزام لگانا، مردوں کو رگڑنے کی کوشش کرنا، یہ خدا کے لیے بند کر دیا جائے۔ یہ کہاں معاشرے کو آپ لے جانا چاہ رہے ہیں؟ بہرحال اس میں اگر کوئی چیز ملوث تھی تو وہ آزادی تھی۔ دیکھیے، آزادی سے ایک غیر محرم لڑکا ہے، ایک اس کا دوست لڑکا ہے، غیر فیملی سے لڑکا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ اس کو ریجیکٹ کر رہی تھی۔ اگر ریجیکٹ کر رہی تھی اس کو گھر میں نہیں بلانا چاہیے تھا، نمبر بلاک کرنا چاہیے تھا، اور ہیراسمنٹ پولیس کو پہلے دے دینا چاہیے تھا، جان بچانی چاہیے تھی۔ اس کا مطلب ہے کوئی تعلق، اتنا اعتماد، کوئی بھروسہ تو تھا نا کہ آپس میں ان کی بات یقیناً ہوتی تھی، آپس میں اتنا اعتماد تھا۔ وہ گھر آ گیا، اور گھر ایسے وقت میں آیا جب باپ بھی نہیں ہے اور جب والدہ بھی نہیں ہے۔ یہ اس کو کس نے بتایا؟ یقیناً ثنا نے بتایا ہوگا۔ وہ اتنا تو نہیں ہوگا پولیس کی طرح کہ جناب وہ ریکیاں کرتا پھرتا ہے اور وہ ایسے وقت میں آتا ہے۔ اگر ایسے وقت میں آتا ہے اور لڑکی کی مرضی نہیں ہے اس کو گھر میں گھسنے دینے کی تو وہ نہیں آ سکتا۔ ڈور کون کھولے گا؟ وہ گھر میں آیا ہے، بات ہوئی ہے، اس کا مطلب تعلق تھا، یعنی آپس میں اعتماد کا رشتہ تھا ان کا۔ تو یہاں تک بات پہنچی ہے۔ تو اگر آپ اس قتل کا محرک کوئی دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ آزادی ہو سکتا ہے، اور وہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہمارے کم عمر بچے، کم سن بچے، امچور بچے، ان کے اتنے زیادہ رابطے، اتنا زیادہ ایکسپوجر، یہ اتنا کچھ نہیں سہ سکتے کہ آپ اس کو ملین فالوور دے دیں، آپ اتنے لوگوں کی نگاہوں میں ان کو لے آئیں اور نظریں بھی لگ جاتی ہیں، لوگ بھی پیچھے لگ جاتے ہیں، اور یہ اتنے صدمے نہیں سہ سکتے، یہ عمریں نہیں ہوتی۔ تو یہ جو ایکسپوجر لا دیا ہے آپ نے، اوور لوڈڈ کر دیا ہے ہمارے بچوں کو، تو اس کا یہ نتیجہ ہے، اور بہت افسوسناک نتیجہ ہے۔ کسی صورت بھی اس کی تائید نہیں کی جا سکتی، مذمت کرنی چاہیے، ہم مذمت کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ اس کی آڑ میں اسلام پر جو وار شروع کر دیا جاتا ہے، یلغار شروع کر دی جاتی ہے، خدا کے لیے کچھ شرم کیجئے، اب معافی مانگیے۔ جو مسلمانوں کے خلاف، پاکستان کے خلاف، اور وہاں کے کلچر کے خلاف، اور ہماری اقدار کے خلاف، اور قربانی کے خلاف جو باتیں کی گئی ہیں، کوئی ہے جو اب معافی مانگے؟ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔